ڈیرہ غازی خان میں طبی سہولیات میں آئے گی جدت، سردار فتح محمد خان بزدار انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی پر کام جاری، منصوبے کے لیے 1 ارب مختص، کل 4 ارب سے زائد لاگت آئے گی، اپریل 2022 تک منصوبہ مکمل کیا جائے گا۔ گرین ایریا میں اب کوئی بھی رہائشی کالونی نہیں بنے گی، چیف سیکرٹری پنجاب نے واضح کر دیا، صرف رہائشی علاقوں میں NOC جاری کرنے کا حکم، جنوبی پنجاب سمیت صوبے بھر کے ڈپٹی کمشنرز کو احکامات جاری کر دیے گئے۔ لادی گینگ ایک بار پھر سر اٹھانے لگا۔ چولستان میں باران رحمت سے جل تھل کا سماج، ٹوبے پانی سے بھر گئے، صحرا میں زندگی کی رمق لوٹ آئی، جانوروں کے لیے چارہ اور پانی دونوں میسر، ہر طرف خوشی کا سما، محکمہ موسمیات نے مزید بارش کی پیش گوئی کر دی۔ جنوبی پنجاب میں ابر کرم کھل کر برسا، ملتان، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان سمیت سرائیکی خطے میں کہیں تیز اور ہلکی بارش، موسم حسین، گرمی چھو منتر، بارش نے انتظامیہ کے دعووں کی کلی کھول دی، ملتان انتظامیہ کے لیے پانی کا نکاس چیلنج بن گیا، DG خان میں اہم شاہراہیں ڈوب گئیں، رنگپور کا چوک سرور شہید سے رابطہ کٹ گیا، 5 سال سے خستہ حال سڑک پر کئی فٹ پانی جمع، نشیبی علاقے ندی نالوں میں تبدیل۔ علی پور میں باران رحمت عوام کے محافظوں پر بھاری پڑ گئی، تھانہ سٹی ندی نالے کا منظر پیش کرنے لگا، کئی فٹ پانی جمع، اہلکار ریکارڈ بچانے میں مصروف، محافظ خانہ، بیرک اور اہلکاروں کے کمرے پانی میں ڈوب گئے۔ میاں والی میں ابر رحمت بنی لوگوں کے لیے زحمت، ونجاری میں آسمانی بجلی گرنے سے 1 گائے اور بیل ہلاک، دونوں جانور درختوں کے نیچے بندھے ہوئے تھے۔ میپکو ریجن میں تیز آندھی اور بارش سے بجلی کی فراہمی متاثر، 125 سے زائد فیڈرز ٹرپ کر گئے، ملتان، DG خان، کھانے بال، مظفر گڑھ، تہاڑی، بہاول نگر اور رحیم یار خان شامل، ادھر بہاولپور شہر کے 45 فیڈرز ٹرپ کر گئے، بجلی معطل ہونے سے شہری پریشان۔ ملتان میں بارش کے باعث موسم خوشگوار، شہریوں کے چہرے کھل اٹھے، موسم کا لطف اٹھانے کے لیے عوام نے سموسے، پکوڑے اور جلیبی کی دکانوں کا رخ کر لیا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی GOR2 بہاولپور ہاؤس آمد، پرسنل اسٹاف آفیسر کے بھائی عامر علی کی شادی میں شرکت، دلہا دلہن کو شادی پر مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ معروف ٹک ٹاکر کریم شاہ نے اپنی حریف عائشہ ناز کو لیگل نوٹس بھجوا دیا، بے بنیاد اور من گھڑت الزامات پر مبنی مقدمہ واپس لینے اور 1 کروڑ روپے کا ہرجانہ 1 ماہ کے اندر ادا کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ بصورت دیگر ہتک عزت کا مقدمہ دائر کر دیا جائے گا، جس کے تمام تر اخراجات بھی عائشہ ناز کو ادا کرنے ہوں گے۔ ملتان کے علاقے جعلی وین میں ڈکیتی، 4 مسلح ڈاکوؤں نے شادی والے گھر کا صفایا کر ڈالا، 12 لاکھ نقدی، 10 تولے سونا لوٹ کر فرار، متاثرہ شہری کا کہنا ہے کہ بیٹیوں کے جہیز کے لیے سونا جمع کیا جو ڈاکو لے گئے۔ کہروڈ پکا نورشا گیلانی میں 7 سالہ بچے سے مبینہ بدفعلی، پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا، ریمانڈ ملنے پر ملزم کا DNA کرایا جائے گا۔ سرگودا میں بھتہ خوروں کے خلاف احتجاج پر نہتے شہریوں پر پولیس گردی، ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے وکلاء کا عدالتوں میں پیش نہ ہونے کا اعلان، ڈسٹرکٹ بار، تحصیل بار بھلوال، تحصیل کوٹ مومن اور تحصیل ساہیوال بار میں بھی ہڑتال، وکلاء نے احتجاجی کیمپ لگا لیا، گرفتار شہریوں کو جلد رہا کرنے کا مطالبہ۔ رحیم یار خان کی بستی ملک شاقی کے مکینوں کا احتجاج، مطالبات کے حق میں نعرے بازی کی، کہتے ہیں 1 ہفتہ قبل باثر افراد نے شبیر نامی نوجوان کو تشدد کے بعد گلے میں پھندا ڈال کر درخت سے لٹکا دیا، تھانہ آباد میں پولیس نے تاحال مقدمہ درج نہ کیا، ترجمان پولیس کا کہنا ہے کہ فرانسک رپورٹ آنے کے بعد مقدمہ درج کیا جائے گا۔ لائک کر دی۔ بہاولپور میں کرونا ویکسین کی قلت، عالمی وبا کے خلاف ویکسینیشن مہم تعطل کا شکار ہونے کا خدشہ، ہیلتھ حکام کا کہنا ہے کہ صرف 1 دن کی ویکسین موجود ہے جو سینٹرز کو فراہم کر دی گئی، 11,000 ویکسین موجود، روزانہ کا ٹارگٹ 7,000 ہے۔ جنوبی پنجاب میں کرونا کیسز میں کمی، ملتان، رحیم یار خان اور DG خان میں 1 مریض جاں بحق، ملتان میں 21 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی، جبکہ سرگودا 10، بہاولپور 4، رحیم یار خان 3، DG خان 2 اور مظفر گڑھ میں 1 کیس رپورٹ ہوا۔
मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर कायम। सदर चैम्बर ख्वाजा सलाहुद्दीन और कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद ने इफ्तिताह किया। ख्वाजा सलाहुद्दीन कहते हैं कि कोरोना के फैलाव को रोकने और कारोबार मुकम्मल खोलने के लिए हमें वैक्सीन लाजमी करवाना होगी। कमिश्नर मुल्तान बोले, कोरोना वैक्सीन लाजमी करवाएं, अफवाहों पर कान मत धरें। तनख्वाहों में 25% इजाफे का वादा पूरा क्यों नहीं किया गया? बजट में तनख्वाहों में 10% इजाफा मुस्तरद। मुल्तान में एपका ने एहतजाजी धरनों और मुजाहिरों के लिए मुशावरती इजलास की कॉल दे दी। जनरल सेक्रेटरी ऑल पाकिस्तान क्लैरिकल एसोसिएशन खालिद जावेद ने कहा, हुकूमत की जानिब से सिर्फ वादे किए गए। बजट आ गया, म्यूनिसिपल कमेटी के रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन न आ सकी। बिहारी में रिटायर्ड गरीब मुलाजमीन के घर का चूल्हा 15 रोज से बंद। 100 रिटायर्ड मुलाजमीन पेंशन के हुसूल के लिए बैंक के चक्कर काटने पर मजबूर। बैंक इंतजामिया के मुताबिक म्यूनिसिपल कमेटी का अकाउंट खाली है। हुकूमत पंजाब का इंसाफ आफ्टरनून स्कूल का मंसूबा बुरी तरह नाकाम। रहीम खान में 15 माह से असातिज़ा तनख्वाहों से महरूम। दही इलाकों के तलबा और तालिबात का मुस्तकबिल दांव पर लग गया। असातिज़ा का हुकूमत से तनख्वाहें जारी करने और वालिदैन का मंसूबा बहाल करने का मुतालबा। एक्सियन ताहिर वहीद की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं, काम सुस्त रवि से कर रहे हैं। भावलपुर में एक्सियन बिल्डिंग M&R ताहिर वहीद से अफसरान नाला। ताहिर वहीद के खिलाफ सेक्रेटरी को ट्रांसफर करने के लिए खत लिख दिया। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। सरगोदा के रिहायशी पाक फौज के हवलदार हाफिज इफ्तिखार अहमद की तीसरी बरसी। पुरसा को हाफिज इफ्तिखार की शहादत पर आज भी फख्र। और मुल्तान पुलिस फोर्स के जवान का निराला काम, जो भी देखे हो जाए हैरान। एक ही वक्त में 5 किलो तक हरी मिर्चें खाने का शौकीन सिक्योरिटी ऑफिसर सज्जाद ने मिर्चें खाने में भारत समेत दुनिया भर को चैलेंज कर दिया। कहा, हुकूमत सरपरस्ती करे तो गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में नाम दर्ज करवाना चाहता हूं।